अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो आप ये वीडियो देखें। गौसे पाक को समझो। और फिर फरमाते हैं उसी मजलिस में एक शख्स था और वो बड़े पाए का बुजुर्ग था, अल्लाह का वली था। वो 70,000 के बीच में बैठा हुआ है और उन्हें इंतहाई हाजत में वो टॉयलेट जाना चाहते थे। उन्होंने अपनी इजाजत को कंट्रोल करना चाहा। कंट्रोल जितनी देर कंट्रोल कर सकते थे करे, लेकिन उसी बेकरारी के आलम में गौसे पाक सरकार की तरफ मुतवज्जे होते हैं। सरकार अब मैं क्या करूं? तुम मर। जरूरत महसूस हो रही है और इंतहा शिद्दत के साथ गौसे पाक सरकार, हालांकि उन्होंने आवाज नहीं दी, बस खाली अंदर आपकी तबीयत में महसूस होता है गौसे पाक क्या करूं? रुको जरा, सब्र करो। गौसे पाक सरकार ऐसे बाजू से अपना रुमाल उठाते हैं और उनकी तरफ फेंक देते हैं। तो मैं उस रुमाल के गिरने के वजह से आंख यूं बंद किया। फिर मैंने जब आंख खोली तो मैं क्या महसूस करता हूं, एक जंगल में। दोस्तों, पहले तो ये करामतें पेश की जाती थीं कि बाबों ने पैदल चलकर दरिया को उबूर कर लिया, या फिर शाबाज करे परवाज ते जाने राज दिला दे, यानी कि शाबाज आसमानों में परवाज करता था। और कभी ये करामत पेश की जाती थी कि बाबा जी ने फला मकाम पर मुर्दे को जिंदा कर दिया, या फिर ये करामत पेश की जाती थी बाबा जी ने 30 साल लगातार रोजे रखे। लेकिन पहली दफा ऐसी करामत पेश की गई है कि बाबा जी के मुरीद को बहुत ही सख्त पेशाब आया हुआ था और बहुत ज्यादा मजमा था, और बाबा जी का मुरीद कंट्रोल नहीं कर पा रहा था। गौस पाक आए और उन्होंने अपना रुमाल उसके ऊपर डाला और वो जंगल में पहुंच गया और वहां पर जाकर उसने पेशाब कर लिया। पहले तो ये कहते थे कि गौस पाक मदद करते हैं, गौस पाक को पुकारें, अब कहते हैं कि गौस पाक पेशाब भी करवाते हैं। दोस्तों, पहली बात तो ये है कि क्या आपका अकल ये बात तस्लीम करता है कि ऐसा हो सकता है? जिस बात को अकल ही तस्लीम नहीं करती उसका हकीकत के साथ क्या ताल्लुक हो सकता है? ना ही ये करामत है, ना ही कोई मौजज़ा है, और ना ही इसका कोई हकीकत के साथ ताल्लुक है। ये सिर्फ और सिर्फ कहानी शरीफ है। दोस्तों, मेरी समझ में नहीं आता कि ये मौलवी हजरात स्टेज पर बैठकर कुरान मुकद्दस का तर्जमा क्यों नहीं बताते, लोगों को हदीसें क्यों नहीं सुनाते, लोगों को कुरान और सुन्नत का दरस क्यों नहीं देते, इन बाबों की कहानियां क्यों सुनाते हैं? आखिर इनमें क्या सबक होता है? झूठी कहानियां बनाकर उन पीरों के ऊपर इल्जाम लगाकर लोगों के सामने करामतें जाहिर करने का इनका मकसद मुझे समझ नहीं आता। मुझे तो सिर्फ और सिर्फ पेट का चक्कर ही नजर आता है। शान है सरकार गौसुल वरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की। सरकार गौसे पाक सरकार इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह की मज़ार शरीफ पर तशरीफ ले गए। ले जाकर गौसे पाक सरकार ने कहा अस्सलामु अलैकुम या वली अल्लाह, सलाम किया। कौन है इमाम अहमद बिन हंबल? जिनके मुखल्लिद का नाम गौसे आजम है। क्या के मुखल्लिद का नाम गौसे आजम है। जैसे हम लोग फिक़ा में सरकार इमाम आजम अबू हनीफा के मुखल्लिद हैं, इसी तरह सरकार गौसे पाक इमाम अहमद बिन हंबल के मुखल्लिद हैं। लेकिन अब देखने वाले बयान करते हैं कि जैसे ही सलाम सरकार गौसे पाक ने पेश किया, मज़ारे इमाम अहमद बिन हंबल शक हो गई, मज़ार शरीफ शक हो गई, जुदा हो गई, और उसमें से सरकार इमाम अहमद बिन हंबल तशरीफ ले आए, जो तकरीबन 150-200 साल पहले इस दुनिया से पर्दा फरमा चुके थे। वो मजार से बाहर तशरीफ लाए। सरकार गौसे पाक को अपने सीने अक़दस से लगा ली, लगाकर कहा, ऐ शेख अब्दुल कादिर जिलानी, हम शरीयत में भी आपके मोहताज हैं, हम तरीक़त में भी आपके मोहताज। दोस्तों, समझ से बाला तर है कोई नबी हो, वली हो, गौस कुतब अब्दाल हो, जब वो फौत हो जाता है ना तो वो अपना जिस्म हिला सकता है, ना खुद कफन पहन सकता है, ना खुद नहा सकता है, ना ही खुद कब्रिस्तान में जा सकता है, ना ही कब्र में खुद दफन हो सकता है, बल्कि उसे नहलाया जाता है, कफनाया जाता है, फिर दफनाया जाता है। नहलाने में, कफनाने में और दफनाने में ये लोगों का मोहताज होता है। लेकिन समझ से बाहर है कि जब कब्र में जाता है तो कब्र में जाकर लोगों की मुश्किल कुशाइयाँ और हाजत रवाइयाँ करना शुरू कर देता है। इमाम अहमद बिन हंबल बहुत बड़े इमाम हैं, लेकिन उनके बारे में ये कहना, उनकी कब्र पर जाता है, वो उनकी पुकार को सुनते हैं और कब्र से बाहर आते हैं, ये जहालत है,
اس کا کوئی حقیقت کے ساتھ تعلق نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مقدس میں ارشاد فرماتے ہیں کہ زندے اور مردے برابر نہیں ہوتے۔ جس انسان پر موت آتی ہے، اللہ کا قرآن کہتا ہے یمسک التی قضا علیہ الموت ویرسل الاخری الی اجل مسمی، کہ جس پر موت آتی ہے اس کی روح کو میں روک لیتا ہوں، اس کی روح نکل جاتی ہے۔ جب روح نکل جاتی ہے پھر سننا، جاننا، پکڑنا، بیٹھنا، رونا، سونا، ہنسنا، یہ سارا کچھ ختم ہو جاتا ہے، حتیٰ کہ سماعت بھی انسان کی ختم ہو جاتی ہے۔ مردے کو کوئی پتہ نہیں ہوتا کہ قبر پر کون آیا، کس نے میری قبر پر آ کر کیا بات کی، مردے کو کچھ علم نہیں ہوتا۔ تو جو مردہ تمہاری سن ہی نہیں سکتا وہ تمہاری مشکل کشائی اور حاجت روائی کیسے کر سکتا ہے؟ اور دوستو دوسری بات یہ ہے کہ امام احمد بن حنبل تو قبر سے باہر آ سکتے ہیں، لیکن نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی قبر پر حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا روتی رہتی ہیں، لیکن نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اندر یہ طاقت نہیں کہ وہ قبر سے جواب دے سکیں یا پھر قبر سے باہر آ کر اپنی بیٹی کے سر پر شفقت والا ہاتھ رکھ سکیں۔ تو معلوم ہوتا ہے یہ تمہاری بے شرمی ہے، بے غیرتی ہے اور بے حیائی ہے اور لوگوں کے ایمان پر ڈاکہ ہے۔ کان کھول کے سن لیں، ٹھیک ہے جی۔ بد مذہب کا کلپ غیر عالم کو سننا حرام حرام ہے، اور اگر دوسرے کو بھیجا اس نے اور وہ بھی غیر عالم ہے سامنے والا تو اس کو بھیجنا بھی حرام حرام ہے۔ میرا کام کیا ہے؟ میں نہیں بتاؤں گا کہ میں اگر اس کا سڑا ہوا چہرہ دیکھوں تو اس کو وہیں دفع کر دوں کہ بھاگے، جیسے تو کہاں فون میں گھس گیا کہ اس کو سنے کہ یار کیا کہتا ہے، یہ کیا کہتا ہے، وہ کیا کہتا ہے۔ اس میں تو مطلب گمراہ ہوتے دیر نہیں لگے گی، گمراہ نہیں بھی میں تب بھی سننا حرام ہے نا، کان بیرے ہونے چاہیے۔ یہ جہاں جہاں سن رہے ہیں اب تک اگر ایسا دھندا کیا نا، آپ نے کسی بد مذہب کا کلپ سنا ہے اور فارورڈ کیا ہے، اس سے توبہ کریں۔ جی، جن جن کو بھیجا ان کو اپنی توبہ پر مطلع کرنا ہوگا اور ان سے بھی توبہ کا مطالبہ کریں، توبہ واجب ہوگی ان پر، بالکل۔ تو آپ سن رہے تھے مدنی فتوے، الیاس قادری صاحب کے میٹھے میٹھے مدنی فتوے۔ حرام ہے، حرام ہے، حرام ہے، یعنی کہ بد مذہب کی تقریر غیر عالم کا سننا یہ حرام ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بد مذہب کون ہے؟ ان کے نزدیک بد مذہب وہ ہیں جو قرآن و سنت بیان کرتے ہیں، ان کے نزدیک حقیقی عالم وہ ہیں جو کہانی شریف بیان کرتے ہیں، جو کرامتیں بیان کرتے ہیں اور اس کے علاوہ ولیوں پر تہمتیں اور الزام لگا کر بڑے بڑے بلنڈر مارتے ہیں، وہ ان کے نزدیک حقیقی عالم ہیں، لیکن جو قرآن و سنت بیان کرتے ہیں وہ ان کے نزدیک بد مذہب ہیں۔ دوستو وہ لوگ ان کے نزدیک بد مذہب ہیں جو انہیں کہتے ہیں یہ کل تیجا 10واں 7واں 40واں ان کا سنت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، یہ ساری کی ساری بدعات ہیں اور کھانے کا چکر ہے۔ الیاس قادری صاحب اس کو بد مذہب کہتے ہیں۔ جو انہیں کہتے ہیں کہ یہ کہانیاں نہ بیان کیا کرو، قرآن و سنت بیان کیا کرو، ان کے نزدیک وہ بد مذہب ہیں۔ جو انہیں کہتے ہیں کہ بیٹیاں اور بیٹے دینا اللہ تعالیٰ کا اختیار ہے، غوث پاک کا یا خواجہ خضر کا کوئی اختیار نہیں ہے، ان کے نزدیک وہ بد مذہب ہیں۔ تو میرے نزدیک تو الیاس قادری صاحب اور اس کی پوری پارٹی بد مذہب ہے، کیونکہ یہ شرک و بدعت پھیلا رہی ہے اور لوگوں کا ایمان تباہ کر رہی ہے۔ میرا تو فتویٰ یہ ہے کہ ان کی تقریر سے دور رہنا چاہیے اور ان کے شر سے بھی بچنا چاہیے، یہ ایمان کے ڈاکو ہیں۔ خواجہ غریب نواز کا پاکستان آج اس حال پہ کھڑا ہے، کبھی یہ IMF سے مانگنے جا رہا ہے، کبھی یہ کسی سے مانگنے جا رہا ہے۔ وہ IMF سے جو مانگنے جاتے ہو تو کبھی یہاں کے بھی عرض کر دو گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا تمہیں ہدایت دے، تمہاری عقل پہ پتھر پڑے۔ حضور نبی علیہ السلام کا فیض ہے، ادھر سے نہیں خزانے ختم ہو گئے، انما انا قاسم اللہ یوتی، یہ نہیں ختم ہوگا۔ کہنے والے بھی سلطان الہند ہیں، یہ نہیں کہ زید نے کہہ دیا، بکر نے کہہ دیا، دیکھو تو کہنے والے کون ہیں؟ گنج بخش فیض عالم مظہر نور نا کی سارا پیر کامل۔ داتا حضور کشف المحجوب میں لکھتے ہیں یہ فکرے ان کی زبان سے تب ادا ہوئے جب اس درخت کے نیچے تھے جس کے اوپر میں چڑھا ہوا تھا۔ آپ فرماتے خدا کی عزت و عظمت کی قسم، پورا درخت، اس کی ٹہنیاں، اس کا تنا، اس کی جڑیں بھی سونے کی ہو گئی، سارا، ہاں سارے سونے کا ہو گئے۔ کاکا نشے میں چلا گیا۔ اب وہ جو ہے نا وہ مٹی اٹھانے کے لیے نیچے ہوا، تو نیچے دیکھا تو زمین سونے کی، زمین سونے کی ہے۔ یہ کیا ہوا؟ دائیں دیکھا تو سونا، بائیں دیکھا تو سونا، آگے دیکھا تو سونا، پیچھے دیکھا تو سونا۔ اب بابا جی نے کام کیا تھا، کیوں نہیں مٹی دیا ٹیما پھڑان دیا؟ میں نہیں بتاؤں گا۔ اور کرتا حضور کہاں سے پکڑاؤں، مٹی ہے ہی نہیں، جہاں تک نظر جاتی سونا ہی سونا ہے۔ یہ بریلویوں کا سب سے بڑا یتیم مولوی سلمان مصباحی ہے جو کہتا ہے کہ باہر سے قرضے لیتے ہو
لیکن خواجہ صاحب سے غوث پاک سے مدد کیوں نہیں مانگتے؟ وہ تمہاری بگڑی ادھر ہی بنا دیں گے، تمہیں باہر سے قرضہ لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور آگے سلمان مصباحی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ولیوں کی تو یہ کرامت ہے، آگے سونا، پیچھے سونا، دائیں سونا، بائیں سونا، درخت بھی سونے کے ہو گئے، زمین بھی سونے کی ہو گئی۔ ساری کی ساری کرامتیں بابوں کی بیان کی جا رہی ہیں۔ اگر روزی کم دے پھر بھی اللہ تعالیٰ کا کمال ہے، اگر زیادہ دے پھر بھی اللہ تعالیٰ کا کمال ہے۔ کوئی بابا بھی آپ کی روزی روٹی کو بڑھا نہیں سکتا، نہ ہی گھٹا سکتا ہے۔ امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پیج کو فالو کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔